محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے بڑی شان والے، محمد ہمارے محمد ہمارے بڑی شان والے، سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، اٹھا کر بولو مرحبا، لگڑا کر بولو مرحبا، محمد ہمارے بڑی شان والے، نکلا گمان دل کی صدا سبز گنبد کے سائے میں گھر چاہیے، کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، وہ دینے والا ہے سچا، بولو ہمارا نبی محمد ہمارے شان والے۔ اچھا ایمانداری سے ایک دفعہ دونوں ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیونکہ مجھے جتنا وقت دیا گیا ہے اس میں رہتے ہوئے انشاءاللہ اپنی حاضری پیش کروں گا۔ اب آپ نے بولنا ہے، کافی نعت کہاں ہے آپ کو ہاتھ اٹھائے، پتہ نہیں اب آپ تھک نہ گئے ہو، تھکے تو نہیں، سیدھا ہاتھ اٹھاؤ۔ اب آپ نے سیدھا ہاتھ اٹھا کر ہر شعر کے بعد کہنا ہے کیا ہوگا، کیا کہنا ہے، اور بلند آواز سے بولو، او بھائی گھبراؤ نہیں، کچھ نہیں ہوگا انشاءاللہ، حضور کا کرم ہی ہوگا انشاءاللہ، ٹھیک ہے، سیدھا ہاتھ اٹھا کر بولو کیا ہوگا۔ ہاں ہاں، جب حسن تو ان کا جلوہ نما، انوار کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا، انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا عالم کیا ہوگا، دیدار کا عالم کیا ہوگا، چاند علی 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 علی، نعرہ حیدری۔ حضور فرماتے ہیں علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے، علی کے چہرے کو دیکھنا بھی عبادت ہے۔ اب جو مولا علی کا دیوانہ ہے وہ شرمائے گا نہیں، اور سارے نعت خوانوں نے آپ کو کہا ہاتھ اٹھاؤ، اور آپ کو بتاؤں گی آپ کا ہاتھ اٹھانا رائے گا نہیں جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ میدان محشر میں زبانوں کو لگ جائیں گے تالے، اور جسم کے اعضاء یہ گواہی دیں گے، یا اللہ پاک فلاں جگہ پر بیٹھ کر تیرا اور تیرے محبوب کا ذکر کیا تھا، یہ ہاتھ تیرے اور تیرے محبوب کے ذکر میں اٹھے تھے، انشاءاللہ یہ ہاتھ ہی بخشوائیں گے۔ اب جو اہل بیت کا غلام ہے وہ شرمائے گا نہیں، کوئی بڑا بچہ بچہ بوڑھا جو بھی ہے، کوئی اسٹیج پر ہے کوئی نیچے ہے، دونوں ہاتھ یوں اٹھا کر آپ دیکھیے گا محفل میں کتنا نور پیدا ہو جائے گا، یوں لہرا کر، جب دیکھتے ہیں نا جھنڈا لہراتا ہے، ہوا چلتی ہے جھنڈا لہراتا ہے نا، یوں لہراتا ہے نا، تو ایسے ہی ہاتھ لہراؤ اور دیکھو کتنا پیارا منظر بنتا ہے، یوں ہاتھ لہرا لہرا کر بولو، علی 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 علی
قسم سے مزہ آ جائے اگر ہر شعر کے بعد ایسے ہی دونوں ہاتھ اٹھا کر بولو علی علی. ٹھیک ہے بولو گے انشاءاللہ. چلو اب شعر سنو. کہ زمانے سے علی والوں کی سلطانی نہیں جاتی, اسی باعث منافق کی پریشانی نہیں جاتی. علی کے دشمنوں کی آپ کی بد پہچان لو یارو, یہ مرتے گئے تو ان کی شکلیں پہچانی نہیں جاتی. تم بولو علی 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 علی. ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن ہر دور میں کوشش تو بہت کی گئی لیکن او کوزے کے مقدر میں سمندر نہیں آیا. حیدر کو بلا خاک سمجھ پائے گی دنیا, او ان کی سمجھ میں تو کلندر نہیں آیا. تم بولو علی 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 علی. ان جگمگ جگمگ جانوں میں مگتا مکانم کیا ہوگا. اللہ اگلی سبحان اللہ کیا ہوگا روزے کا چل گا. اس پار کا عالم کہلے تو اس پار کا عالم کیا ہوگا. محمد ہمارے بڑی شان والے سرکار کی آمد درمادا دار کی آمد درمادا پر بولو اولیاء کو نہ مانے پکے خبیث شیطان والے لگاتے ہیں نارا یہ ایمان والے. ایمان والا دونوں ہاتھ اٹھا کر بولے محمد ہمارے